النبي صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. عشق مصطفى جس کے سینے میں ہے سرکار کا عاشق سرکار کا امتی جب قبر میں جاتا ہے کہ میں ایک عاشق تو جد پوچھیا جے رب پوچھے تے کی منگیے میں ایک عاشق تو جد پوچھیا جے رب پوچھے تے کی منگیے جواب وچ اس نے فرمایا زیارت مصطفیٰ دیئے جواب جیوس نے دسیا زیارت مصطفیٰ دیئے جتھو مجرم بری ہوندے عدالت مصطفیٰ دیئے جتھو باپ ساتھی عبدالقدیر صاحب نے حکم فرمایا کہ باپ کی شان میاں صاحب رحمت اللہ علیہ نے جو اشعار باپ کی شان کے حوالے سے لکھے ہیں وہی آپ سماعت فرمائیں کہ صدا نہ باگے بلبل بولے تے صدا نہ باگ بہارا صدا نہ ماپے حسن جوانی صدا نہ ماپے حسن جوانی صدا نہ صحبت یارا یار یار دے اے کم کریں دے پائی پائی آدیا باوا
سر ننگا ہوندا باپ مرے سر ننگا ہوندا ویر مر کٹ خالی ماں باپ محمد بخشا اے کون کرے رکھ والی قدر اولاد دا ماں پیو جانے کی جانے لوگ بیگانا قدر حسین دا سیدہ فاطمہ جانے یا جانے حسین دا نانا ماد پیرا اے تھلے جنت پاک نبی فرمایا تیری جنت دا دروازہ رب نے باپ بنایا اے دنیا فانی ہم سب کے لیے یہ جو محافل ہوتی ہیں اس سال سواب کی یہ ہم سب کے لیے ایک سبق ہے عبرت ہے اور ایک درس ہے کہ اے دنیا فانی ایتھے کوئی آوے کوئی جاوے اے دنیا فانی ایتھے کوئی آوے کوئی جاوے کدی مجال محمد بخشا ایتھے پکے ڈیرے لا ماشاءاللہ یہ تھے محمد فیضان عرفانی صاحب جو بڑی اچھی حاضری پیش فرما رہے تھے میاں صاحب کا کلام بھی خوبصورت انداز میں پیش فرما رہے تھے دعا ہے اللہ رب العزت ان کے علم و عرفان کے اندر اللہ مزید برکات نصیب فرمائے ہم اپنے اگلے سناخوان برٹفورڈ کی خوبصورت آواز جناب محمد افضل سلطانی صاحب کی طرف پڑھتے ہیں اور انہیں دعوت پیش کرتے ہیں کہ آپ سٹیج پہ تشریف لائیں اور اپنے مخصوص انداز میں حاضری پیش فرمائیں نعرے کے ساتھ استقبال کیجئے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق سیدی مرشدی رسول کا وہ جا رہا ہے
کو سبق دیا ہے بچپن سے میری ماں نے مجھ کو سبق دیا فرماتے ہیں
माशाल्लाह बड़ी अच्छी आवाज़ में बड़े अच्छे अंदाज में अपनी हाजिरी पेश फरमा रहे थे। अल्लाह इनके ज़ौक में मज़ीद बरकत नसीब फरमाए। अदीब सरफराज साहब से गुजारिश करूँगा मुख्तसर से हाजिरी पेश फरमाएँ। सहारे लभदे नहीं
رنگ دینے تر جوان جد باپ دے مرگے لب دینے تر جوان جد باپ دے مرگے لب دینے اپنی اولاد دی ہر گل سہ جاندے دل وچ لے جاندے کسے بھی دکھ تو بچیاں کولوں پنج دینے تر جاون جد باپ دے مرگے لب دینے باپ مرے تے ویرے سونے ہو جاندے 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 کھلے بوئے تو جاندے کدے کسے نو باپ گواچے لب دینے تر جاون جد باپ دے مرگے لب دینے اور ناصر سارے جگ وچ جا کے ویکھ لو نظراں پا کے ویکھ لو باب نور گے پیار دلا سے لب دے نہیں تر جاون جد باپ تے مر کے لب دے نہیں عبدالقدیر صاحب جو باپ کی شان بیان کر رہے تھے دعا ہے اللہ رب العزت مرحوم مشتاق حسین کی کامل بخشش اور مغفرت فرمائے آج کی اس بزم کے خصوصی نعت خوان جناب قاری عیسیٰ خان نوشاہی صاحب ہم میں موجود ہیں بلا تاخیر میں انہی سے گزارش کروں گا کہ آپ تشریف لائیں اور اپنی حاضری پیش فرمائیں اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ منگو دعا کے شالا انجدا نصیب ہوئے منگو دعا کے شالا انجدا نصیب ہوئے جد آوے موت مینو جد آوے موت مینو سونا قریب ہوئے منگو دعا کے شالا انجدا شالا
سب کی حاضری کو شرف قبولیت عطا فرمائے، سب کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور اس کے توسل سے اللہ رب العزت مرحوم کو کروٹ کروٹ جنت کی بہاریں نصیب فرمائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين۔ بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد۔ بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد۔ بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد۔ بسم الله الرحمن الرحيم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ بسم الله الرحمن الرحيم، قل اعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين۔ جزاك الله خير، ما شاء الله. Once again, thank you very much for turning up. MashaAllah, time for the dua. Just going to read out a few things that have been read for the hatam, inshaAllah, and then dua and then language trip downstairs. Please, everyone, make your way down straight after the dua for language shrif, and nobody leave without eating. JazakAllah. So, SubhanAllah, 26,314 times, Ya Hayyu Ya Qayyum, 54,499 times, the Durood Sharif,
Another Quran part by Mawlana MashaAllah, Durood Sharif 76,008 times, Astaghfar 13,000 times, Kul Sharif 22,034 times, 89 Quran SubhanAllah, that's 90 Quran SubhanAllah. 91 Quran part, he's supposed to say SubhanAllah. SubhanAllah. Every time he says SubhanAllah, a tree gets planted in Jannah for you, so once again, SubhanAllah. MashaAllah. So that's 91 Quran part, Dua Rabbana 15 Mosbali, MashaAllah. Dua Rabbana 21,000 times. Surah Falak 150 times. Ayat-e Bakshish 2,000 times. La ilaha illallah 15,350 times. Alhamdulillah 12,312. Allahu Samad 38,556. 356. Surah Qadr 101 times. Durood Ibrahimi 10,580. Third Kalima 30,200 times. SubhanAllah wa bihamdihi 38,672 times. Ayat-e Kalima 900 times. First Kalima 77,161 times, Bismillah 13,700 times, Allahu Akbar 15,333, Surah Yasin 6,168, Second Kalima 250, Surah Nas 863 times, Surah Falak 500, Surah Qasr 600, Ya Latifah 5,000, Ya Rahman 10,200 times, and everything else anyone else has read, included as well, inshallah, Azawajal, Fadwa, inshallah, Salam. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا إله العالمين 91 times قرآن کریم کی تلاوت کی گئی بقیہ بے شمار اورات وظائف کیے گئے سورہ یاسین شریف سورہ ملک شریف یہاں پر کافی دیر جو ہے وہ تیرے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی مدح و سرائی کی گئی نعتیں پیش کی گئی قرآن کریم کی تلاوت ہوئی ختم شریف پڑھا گیا یا الہ العالمین تیری پیاری نعمتوں کو تیرے سامنے حاضر کیا گیا ان تمام کو تیری پاک بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما مولا تیری پاک بارگاہ میں پیش کرنے کے بعد حضور نبی مکرم حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ آپ کی در دربار اقدس کے اندر ہدیتاً پیش کرتے ہیں مولا قبول و منظور فرما جمیع انبیاء کرام رسل عظام حضور علیہ السلام کے والدین کریمین ازواج مطہرات صحابہ کرام اہل بیت کرام تابعین تبع تابعین خلفاء راشدین یا مولا ان تمام کی ارواح کو فردن فردن ارسال کرتے ہیں قبول فرما آئمہ فقہ آئمہ تفاسیر آئمہ احادیث سلاسل کے بزرگان دین اولیاء حفاظ قراء بالخصوص سلسلہ علیہ قادریہ چشتیہ سوروردیہ نقشبندیہ قلندریہ اویسیہ یا الہ العالمین تمام سلاسل کے بزرگان دین ان کی ارواح کو اس کا ثواب پہنچاتے ہیں قبول فرما بالخصوص حضور غوث اعظم حضرت شیخ عبد القادر جیلانی قطب ربانی الحسنی والحسینی آپ کی روح پرفتوح کو اس کا ثواب پہنچاتے ہیں قبول فرما آپ کے درجات مزید بلند فرما آپ کی توجہات کا ہمیں مرکز بنا یا الہ العالمین حضور علیہ السلام کی امت کے جتنے بھی بحالت ایمان افراد چل بسے ہیں مولا ان تمام کی بخشش اور مغفرت فرما یا الہ العالمین بالخصوص آج کا جو اہتمام و انصرام محترم محمد مشتاق حسین مرحوم ان کے لیے کیا گیا مل جملہ کلام کا ثواب حاضر طعام کا ثواب مولا ان کی روح کو بالخصوص پہنچاتے ہیں قبول فرما دنیا کے اندر رہتے ہوئے جو ان سے غلطیاں کوتاہیاں ہوئی گناہ سرزد ہوئے مولا پیارے محبوب علیہ السلام کے وسیلہ سے معافی عطا فرما یا الہ العالمین اگر فرض ادا نہیں کر سکے آج فرض ادا کرنے سے عاجز آ چکے ہیں مولا رحم و کرم فرماتے ہوئے تمام فرائض جو ان سے ساکت ہوئے ہیں انہیں معاف فرما یا الہ العالمین قبر حشر کی منزلیں آسان فرما قبر کو تا حد نگاہ کشادگی اور وسعت عطا فرما یا مولا ان کی قبر کو وسیع اور کشادہ فرما قبر کی گھبراہٹ و وحشت سے انہیں محفوظ و مامون فرما یا الہ العالمین ان کی اولاد کو ان کے لیے زیادہ سے زیادہ ایصال ثواب کی توفیق نصیب فرما
ان کی اولاد کو نیک بنا، یا الہ العالمین دین متین کے رستے پر چلنے کی توفیق نصیب فرما، یا مولا خوش نصیبوں میں انہیں شامل فرما جو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جائیں گے، اس فاملی خاندان کے ساتھ تعلق رکھنے والے بقیہ جتنے بھی فوت شدگان ہیں مولا ان تمام کی بخشش اور مغفرت فرما، ہم جتنے حاضرین حاضر ہیں ہم میں سے جن کے اعزہ و قریبا بالخصوص جن کے والدین دونوں میں سے ایک یا دونوں جا چکے ہیں مولا ان کی بھی بخشش اور مغفرت فرما، یا الہ العالمین بیماروں کو شفا عطا فرما، پریشان حال لوگوں کی پریشانیوں کو دور فرما، عالم اسلام کی خیر فرما، اسلام کا بول بالا فرما، اس مسجد کو شاد و آباد فرما، انتظامیہ و جملہ معاونین جملہ نمازیوں کے لیے دعا کرتے ہیں مولا سب کو جزائے خیر عطا فرما، ہمیں زندہ اسلام پہ ہمارا خاتمہ ایمان پہ نصیب فرما، مولا آخر میں دعا کرتے ہیں جو مانگ سکے وہ بھی عطا فرما، جو نہ مانگ سکے ہمارے حق میں بہتر ہے مرحوم کے حق میں بہتر ہے مولا وہ انہیں قبر میں عطا فرما، ونفوت امورنا الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد، الہی تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے دلِ مرتضیٰ سوزِ صدیق دے، صلی اللہ علی حبیبہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین رحمتک یا ارحم الراحمین. Once again, please make your way down to the basement inshallah and we shall have the mission. Assalamu alaikum. Jazakallah khair for attending.